अस्सलाम वालेकुम। सवाल के साथ मैं हूं अंबर शमसी। आप सबको प्रोग्राम में बहुत बहुत खुश आमदीद। आज वजीर मनसूबाबंदी असद उमर साहब ने हमें बताया कि 9 मई को फैसला होगा, हतमी फैसला होगा कि लॉकडाउन में मजीद नरमी की जाएगी या नहीं की जाएगी और किस तरह की जाएगी। लेकिन उन्होंने वाज़ेह तौर पर नरमी के हक में दलाइल पेश किए और एक तिब्बी पहलू था और एक मुआशी पहलू था। मुआशी पहलू से उन्होंने जो नुकसानात हमने पाकिस्तान ने उठाए हैं लॉकडाउन की वजह से, वो कुछ बताए थे। पहले सुनवाती हूँ, फिर हम बात करेंगे अकबर जैदी साहब से जो इकोनॉमिस्ट हैं और उनकी राय जानने की कोशिश करेंगे। सुनिए असद उमर साहब ने क्या कहा। अकबर जैदी साहब, असद उमर साहब ने आज वाज़े तौर पर कह दिया कि जो कोरोना वायरस है ये इतना ज़्यादा मोहलिक नहीं साबित हुआ पाकिस्तान में जैसे यूरोप में और अमेरिका में साबित हुआ। तो दूसरी जानिब उन्होंने ये भी कहा कि जो नुकसानात मुआशी तौर पर पाकिस्तान को उठाना पड़े वो ज़्यादा नुकसानदेह है। इस पर आप क्या कहेंगे, आपकी क्या राय है? पहली बात तो ये सही है कि तीसरी दुनिया के ममालिक में ब्राज़ील के अलावा ये जो अमवात हुई हैं और जो लोग बीमार हुए हैं वो कम हुए हैं। और इसकी वजूहत क्या है, ये बहुत सारे लोग, ये डॉक्टर्स बेहतर एपिडेमियोलॉजिस्ट जानते होंगे वो कि ऐसा क्यों हुआ है कि ये BCG की वजह से हुआ है, इनोक्यूलेशन की वजह से, जो भी वजूहत हैं उनकी वजह से ये। लेकिन ये सच बात है, ऐसा नहीं हुआ है। और जो खदशात थे कि ये बहुत इंतहाई तेजी से हिंदुस्तान में, पाकिस्तान में और मुल्कों में फैलेगा, मेरे ख्याल है ब्राजील और साउथ अफ्रीका दो ममालिक हैं जहाँ ज्यादा फैला है। तो ये अभी तक वो हम उस जगह नहीं पहुंचे हैं जहाँ बहुत सारे और ममालिक तरक्की याफ्ता ममालिक पहुंच चुके हैं। दूसरी तरफ जो उन्होंने बात की है कि माशी बहुत नुकसान हुआ, इसमें कोई शक नहीं, ना सिर्फ पाकिस्तान में लेकिन कोई ऐसा मुल्क नहीं है जहाँ पे बेइंतहा और शदीद नुकसान हुआ हो। और ये लग रहा है कि पिछले 100 साल में शायद इतना बुरा एक बहरान नहीं आया होगा दुनिया में, आलमी मंडी में और जगह, जो आया है इस वजह से। तो चाहे वो चीन हो, चाहे पाकिस्तान हो, चाहे अमेरिका हो, चाहे जर्मनी हो, चाहे यूरोप हो, जो भी ममालिक हैं सब जगह ऐसा हुआ है। ये बात बिल्कुल सही है। और दलील भी यही दी जाती है कि उनकी जो मईशत है हमसे ज़्यादा मजबूत है, हमारी मईशत वैसे पहले से ही कमज़ोर थी और मज़ीद कमज़ोर हो रही है, हम शायद मुतहम्मिल नहीं है मज़ीद सख्त लॉकडाउन के। देखिए, ये तो बड़ा एक अजीब सा एक फैसला हो जाता है कि कितने लोग मरने चाहिए, कितने लोग बीमार होने चाहिए और लॉकडाउन कब खोल देना चाहिए। मेरा ख्याल है ये तरीका नहीं है, बल्कि यही, अगर हम ब्राजील की मिसाल देखें उधर भी बिल्कुल यही हुआ है कि वहाँ के जो सदर हैं उन्होंने कहा कोई बड़ा मसला नहीं है, लॉकडाउन मैं नहीं करूंगा। स्वीडन ने भी बहुत देर से किया था और मुल्कों ने भी बहुत देर से किया है। जहाँ जहाँ लॉकडाउन किया गया है वहाँ ये देखा गया है कि कुछ अरसे के बाद जरूर सख्ती हुई है, इक्तिसादी बहरान फैला है, बहुत मुश्किलात आई हैं, लेकिन लोगों की जानें बचाई गई हैं। तो ये एक बहुत बड़ा फैसला है जो सिर्फ एक मईशतदान या प्लानिंग का मिनिस्टर नहीं कर सकता, ये डॉक्टर्स को करना पड़ेगा कि वो कब वक्त आएगा। अब बात दूसरी आ जाती है कि अगरचे लॉकडाउन होता भी है, मेरे ख्याल से लॉकडाउन बहुत जरूरी है, लेकिन साथ साथ ये भी जरूरी है कि जो हमारी हुकूमत है वो सूबाई हुकूमतों की मदद करे, 18वीं तरमीम के तहत उनको वसाइल दे, जो जाके जहाँ जहाँ सख्त लॉकडाउन हुआ है वहाँ पे लोगों को खाना पीना जरूरियात वो फराहम करे। ठीक है, यानी कि लॉकडाउन जहाँ जहाँ है और सॉफ्ट भी हो तो इसमें बहुत ज़रूरी है कि विफाक मदद करे। अकबर जैदी साहब बहुत बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने का। हमारे साथ मौजूद है विफाकी वजीर बराए साइंस एंड टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी साहब और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा सेनेटर मुस्तफ़ा नवाज कोकर साहब। आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने का। पहले तो मैं शुरू करूँगी फवाद चौधरी साहब आपसे। असद उमर साहब कह रहे हैं कि लॉकडाउन के मुतहम्मिल नहीं है, लगता है कि मज़ीद नरमी आएगी। आपका क्या कहना है? यहाँ तिब्बी माहिरीन की राय जो है वो भी शामिल की जा रही है, नहीं, और किस हद तक की जा रही है? नहीं, देखिए बात यह है कि जो NCOC है, जो ये फैसले लेती है, जो ये फैसले करती है, उसमें जो उसकी जो एक फॉर्मेशन है उसमें माहिरीन भी शामिल हैं, उसमें जो हमारे तमाम जो NDMA के लोग हैं वो शामिल हैं, उसमें बाकी इदारों के लोग शामिल हैं। वहाँ पे बहस और तमहीज़ के बाद, एक लॉजिक के बाद जो है वो इस तरह के फैसले जो हैं वो होते हैं। ठीक है, लेकिन किस हद तक उनकी राय को वेटेज भी दी जाती है? क्योंकि जो दलाइल पेश किए गए थे खास तौर पे बार बार जो आपकी तरफ से, हुकूमत की तरफ से, यानी कि बार बार कहा जा रहा है कि पाकिस्तान की मईशत और मुतहम्मिल नहीं हो सकती। देखिए बात यह है कि
یہ تو خیر اب ثابت ہو گیا نا، اس میں دلائل والی تو کوئی بات نہیں ہے. یہ تو دنیا کے جو بڑے بڑے ملک ہیں ان میں یہ بات، اور جو پرائم منسٹر صاحب کا جو پوائنٹ آف ویو تھا وہ تو یہ تو اب ثابت ہو گیا نا، اس پہ تو اب بحث ہے ہی نہیں. پوری دنیا میں جب ملکوں نے یہ فیصلے کیے ہیں وہ اس نتیجے پہ پہنچے ہیں کہ 100% لاک ڈاؤن سے تو معاملہ نہیں چل سکتا. مشکل فیصلے ہیں. فیصلہ یہ ہے کہ ایک طرف آپ نے اپنی جو اکانومی ہے اس کو بھی جو ہے وہ اس کا پہیہ چلتے رہنا چاہیے، اور دوسری طرف آپ جو ہے وہ ہیلتھ ہے. اب آپ یہ روز کی ایوالونگ سچویشن ہے، روز کی سچویشن کو دیکھ کے روزانہ کے فیصلے ہیں وہ آپ کرتے ہیں. کون سی چیز کو جو ہے وہ آپ ریلیکس کر سکتے ہیں، کون سی کو نہیں کر سکتے ہیں، اور کیسے آپ نے آگے چلنا ہے. یہ کوئی 2+2 کے فیصلے نہیں ہے، 2+2 نہیں ہے. اس میں آپ کو ایک روزانہ کا انالیسس کرنا پڑتا ہے، روزانہ فیصلے کرنے پڑتے ہیں. ٹھیک ہے، روزانہ کی بنیاد پر فیصلے کرنے پڑتے ہیں. مصطفیٰ نواز کھوکر صاحب، 20,000 سے زائد کیسز ہو گئے ہیں، 450 اموات ہو چکی ہیں کرونا وائرس کی وجہ سے. حکومت سندھ کا موقف یہ رہا ہے کہ ڈاکٹرز کی رائے کو زیادہ اہمیت دی جائے، لیکن اب جبکہ اسد عمر صاحب نے بھی بتایا ہے کہ ظاہر غربت کی لکیر سے بہت نیچے جو بہت بڑی تعداد میں لوگ جا سکتے ہیں اور جا رہے ہیں کورونا لاک ڈاؤن کی وجہ سے، تو آپ سندھ حکومت بھی کیا اب اس پر اثر نو جائزہ لے رہی ہے؟ دیکھیے، میں فواد بھائی کی اس بات سے تو اتفاق کرتا ہوں کہ یہ ایک مشکل فیصلہ ہے، لیکن اسی طرح کے مشکل صورتحال میں ہی لیڈرشپ ابھر کر سامنے آتی ہے، اور کسی ایک شخص نے قوم کی رہنمائی کرنی ہوتی ہے اور قوم کو لیڈ کرنا ہوتا ہے. اب اس وقت جو تمام میڈیکل ایکسپرٹس ہیں، جو ڈاکٹرز ہیں، ان کی رائے بالکل مختلف ہے وفاقی حکومت کی رائے سے. اب آپ کراچی کے ڈاکٹرز لے لیں، لاہور کے ڈاکٹرز لے لیں، پشاور کے ڈاکٹرز لے لیں، سب نے یک زبان ہو کر، اور وہ مجبور ہوئے کہ وہ میڈیا پر آ کر پریس کانفرنسز کے ذریعے یہ بات کریں کہ اس وقت ہمارا جو ہیلتھ انفراسٹرکچر ہے، جو ہمارے ریٹ آف انفیکشن ہے، وہ اتنی تیزی سے بڑھ رہا ہے، اتنی تیزی سے نئے مریض سامنے آ رہے ہیں کہ ہمارا جو سسٹم ہے، ہیلتھ اسٹرکچر، جتنی فیسلٹیز ہیں، وہ کوپ نہیں کر سکیں گی کچھ عرصے بعد اگر اسی طرح یہ مریض بڑھتے رہے اس وبا کے. پہلے دن سے ہم نے دیکھا کہ وزیر اعظم کوئی خاص لاک ڈاؤن کے حامی نہیں تھے، اور اس کے باوجود پورے ملک میں تمام صوبائی حکومتوں نے اس چیز کا فیصلہ کیا کہ لاک ڈاؤن ہی اس کا حل ہے. ہمیں یہ بات ضرور ذہن میں رکھنی چاہیے امبر کہ اس وبا کا ابھی تک علاج پوری دنیا میں کہیں دریافت نہیں ہوا، اور ایک چیز جس کے اوپر تمام حکومتیں، تمام ڈاکٹرز، سائنسدان، تحقیق کرنے والے لوگ، ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن جس چیز پر متفق ہیں وہ یہ ہے کہ آپ فی الحال اس کو لاک ڈاؤن کیجئے. آپ کو ٹائم ملے گا اس لاک ڈاؤن میں، یہ وبا بڑھے گی نہیں، اور اس ٹائم جو آپ کو ملے گا اس ٹائم میں آپ نے فلانے اقدامات کرنے ہیں، آپ نے ٹائم بائی کرنا ہے لیکن اپنے ہیلتھ. ٹھیک ہے، جی ٹائم تو بائی کرنا ہے، اور یہ بھی ہم نے دیکھا ہے کہ کوشش تو کی گئی ہے، لیکن ساتھ ساتھ ایک اور چیز جو سامنے آئی ہے، جیسے جیسے وقت گزرتا جا رہا ہے کہ اتنی زیادہ کیسز اموات نہیں ہوئی، اتنے زیادہ کیسز نہیں آئے جتنے خدشات تھے. بلکہ اسد عمر صاحب نے تو موازنہ کیا تھا کہ ٹریفک حادثات میں کتنے لوگ ہلاک ہوتے ہیں اور کووڈ-19 کی وجہ سے کتنے لوگ ہلاک ہوتے ہیں. سنیے انہوں نے کیسے موازنہ. مصطفیٰ نواز کھوکر صاحب، ٹریفک تو چلتا ہے، ٹریفک کو تو روکتے نہیں ہیں، ٹریفک حادثات پھر بھی ہوتے ہیں. اٹس اے فلاڈ لاجک جو اسد عمر صاحب نے پیش کیا ہے. امریکہ میں، برطانیہ میں، دیگر کئی ممالک جہاں پر اس وبا نے، ایران میں بڑی تباہی مچائی، چین میں، تو کیا وہاں پر بھی ٹریفک حادثات کے اندر اتنے لوگ، وہاں کی اگزامپل دی جا سکتی ہے؟ یا پھر آپ اس وقت تک انتظار کریں گے جب تک کہ فگر یعنی کہ ماہانہ 5,000 تک پہنچ نہ جائے، تب آپ اس کی سیریسنس پہ جاگیں گے؟ یہ لاجک کافی فلاڈ انہوں نے پیش کیا ہے. ہمیں جس چیز کو مد نظر رکھنا چاہیے وہ یہ ہے کہ اس وقت ہمارا جو اس خطے میں پاکستان، ایسٹرن میڈیٹرینین کی، اگر آپ آج اقوام متحدہ کی جو ہیلتھ کی آرگنائزیشن کی ویب سائٹ پہ بھی دیکھیں تو پاکستان اس خطے کے اسلامی ممالک میں دوسرے نمبر پہ ملک ہے کہ جس کے اندر سب سے زیادہ کیسز ہو رہے ہیں. یہ ایک الارمنگ صورتحال ہے. ہمارے ڈاکٹرز بلا وجہ پریس کانفرنسز نہیں کر رہے، بلا وجہ وہ الارم ریز نہیں کر رہے. لیکن پھر بھی مصطفیٰ صاحب، لیکن پھر بھی اس کے باوجود اتنی زیادہ اموات نہیں ہیں جتنی ایران میں ہم نے دیکھی ہے، جس طرح سے امریکہ میں ابھی بھی ہیں. اموات کی یہ بات درست ہے کہ اموات کی شرح اتنی نہیں ہے جتنی دیگر ممالک میں دیکھنے میں آئی، لیکن پھر ہمیں یہ بھی مد نظر رکھنا ہوگا کہ آخر اس کی وجہ کیا ہے. اگر دنیا اس بات پر تحقیق کر رہی ہے
کہ اس کی کیا وجہ ہے کہ شرح اموات کچھ ممالک کے اندر کم ہے اور کچھ ممالک کے اندر زیادہ ہے. اس کی مختلف سائنٹیفک حوالوں سے وہ اس کی تحقیق کر رہے ہیں. کچھ BCG کے حوالے سے بات کر رہے ہیں, کچھ پولیو ویکسین کے آپ کے اندر انیٹ امیونٹی کو ڈیولپ کرتی ہے. لیکن یہ ایک ایسی گفتگو ہے کہ جس گفتگو کا نتیجہ نکلنے میں کچھ عرصہ لگے گا. لیکن ہمیں اس وقت تک اپنے عوام کی جان کی تحفظ میرے نزدیک سب سے اہم یہی ہے. اور ہمیں اس وقت نہ صرف یونیفائی ہونا چاہیے, یونیفائی ہو کے, بلکہ اس چیز کو سامنے رکھنا چاہیے کہ ہم عوام کے اندر اس اپنے ملک کے اندر اس وبا کو مزید پھیلنے نہیں دینا چاہتے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. میں مصطفیٰ صاحب آپ کو یہاں روکتی ہوں اور ہم آگے بڑھتے ہیں. ایک اور بہت اہم موضوع ہے, اور فردوس عاشق اوان صاحبہ کا جب سے ڈی نوٹیفائی کیا گیا اور شبلی فراز صاحب کو وزیر اطلاعات بنایا گیا, اس وقت اس کے بعد انہوں نے پریس کانفرنس, انہوں نے ایک انٹرویو بھی دیا, اور فواد چودھری صاحب آپ بھی وزیر اطلاعات رہ چکے ہیں. جو انکشافات فردوس عاشق اوان صاحبہ نے کیے تھے اس حوالے سے میں آپ سے پوچھنا چاہ رہی ہوں. ان کا یہ کہنا تھا کہ بہت زیادہ مداخلت ہوتی ہے اور اس کی وجہ سے کام کرنا مشکل بھی ہو جاتا ہے. کل شیخ رشید صاحب نے میرے پروگرام میں انٹرویو دیا, ان کا کہنا ہے کہ وزارت اطلاعات جو ہے نا وہ بہت مشکل کام ہے اور ایسا ہی ہوتا ہے. آپ نے بھی کچھ ایسے اشارے دیے تھے, آپ بلکہ منتخب تھے اور کہہ رہے تھے جو غیر منتخب نمائندے ہیں وہ بہت مداخلت کرتے تھے. تو یعنی کہ آپ تصدیق کرتے ہیں جو فردوس عاشق اوان صاحبہ نے الزامات لگائے تھے اور جو انکشافات کیے تھے؟ دیکھیے میرا خیال ہے یہ تو فردوس عاشق اوان صاحبہ جو ہیں وہ ان کا جو ٹینیور ہے ختم ہو گیا, اس کے اوپر کیا تبصرہ کوئی کرے یا کیا تھا. لیکن فرینکلی یہ بات صحیح ہے کہ آج بلکہ جو ہمارے نئے وزیر اطلاعات ہیں شبلی فراز صاحب, انہوں نے بڑی اچھی ایک جو ہے وہ ٹرم دی. وہ کہہ رہے تھے کہ یہ ایسی ہے کہ جیسے آپ بارش میں فرش سکھانے کی کوشش کر رہے ہو. تو اس میں منسٹری میں پرابلمز ہیں. ظاہر ہے کہ یہ ایک اس میں ہوتا ہی ہے فرینکلی کہ جو کریڈٹ ہے, اگر میں منسٹر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی ہوں تو میری یہ خواہش ہوگی کہ میری جو غلطی ہے اس کو انفارمیشن منسٹری کچھ ایسا میڈیا پہ جادو کرے کہ میڈیا اس کو غلطی کو نہ صرف چھپائے بلکہ اچھا دکھائے. تو یہ ایک پرابلم ہے اس میں انفارمیشن منسٹری میں, اور یہ پہلی دفعہ نہیں ہوا. تمام ہی گورنمنٹس میں بار بار جو ہے وہ تبدیلیاں جو ہیں وہ ہوئی ہیں. اور تو لیکن پرابلم جو ہے فواد صاحب, پرابلم جو ہے وہ صرف یہ نہیں کہ یہ مشکل کام ہے, ہر کسی کی توقعات ہوتی ہیں. پرابلم یہ بھی ہے کہ مداخلت ہوتی ہے. یعنی کہ فردوس عاشق اوان صاحبہ نے تو کہہ دیا نا کہ مجھے کیوں نکالا, آپ نے شاید نہیں کہا لیکن انہوں نے تو کہہ دیا. دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ بس ان کو جو لگایا گیا تھا, جب لگایا تھا تو ظاہر ہے وہ پارلیمنٹ کی رکن بھی نہیں تھی, وہ تو باہر سے پرائم منسٹر صاحب نے ایک فیصلہ کیا, ان کو لگایا. پرائم منسٹر صاحب کا جو ایس اے پی ایم ہے یا اسپیشل اسسٹنٹ پرائم منسٹر ہے, وہ تو بالکل ان کا کوئی اپنا سمجھیے کہ وہ کوئی ایز اے رائٹ تو وہ آکوپائی نہیں کرتے ہیں. دے ایکٹ آن دا پلیئر آف دا پرائم منسٹر. ویسے تو سارے منسٹرز ہی ایکٹ آن دا پلیئر آف دا پرائم منسٹر کرتے ہیں, بٹ یہ جو عہدہ ہے اس کی تو کوئی بیکنگ بھی نہیں ہے. تو ٹھیک ہے, اگر ان کو ہٹا دیا ہے تو بس اب ہٹا دیا, جیسے ان کو لگایا گیا تھا پلیئر پہ اسی طرح ان کو پلیئر پہ ہٹا دیا, بس اب اس میں کیا بات کریں. ٹھیک ہے. مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب, ٹیمیں تو چینج ہوتی رہی ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی کے دور میں بھی ہوتی رہی تھی, انفارمیشن منسٹری میں ہوتی رہی تھی, تو پھر یہ تنقید تو جائز نہ ہوئی کہ اس وقت میڈیا پالیسی جو ہے ان کی فیل ہوتی رہی ہے, اس لیے بار بار تبدیلیاں ہوتی ہیں. دیکھیے امبر, یہ اہم نہیں ہے کہ کون سا چہرہ کس کو ریپلیس کرتا ہے. جو اگر آپ نے اس کا ایک جائزہ لینا ہے تو آپ اس چیز سے جائزہ لیجئے کہ اس وقت پاکستان میڈیا فریڈمز کے حوالے سے, فریڈم آف ایکسپریشن کے حوالے سے کس مقام پر کھڑا ہے. جب سے یہ حکومت آئی ہے, اب یہ آپ 10 بھلے اور انفارمیشن منسٹرز آپ چینج کر لیں, کسی بھی آنے والے انفارمیشن منسٹر کے لیے سب سے بڑا چیلنج جو ہے وہ یہ ہے کہ وہ پاکستان کی جو رینکنگز جو بتدریج فریڈم آف ایکسپریشن کے حوالے سے گر رہی ہیں, ان کے اوپر کس طرح اپنا اثر ڈالتا ہے, کس طریقے سے اس کو ایک مثبت طرف لے کے جاتا ہے. پاکستان انفارچونیٹلی میڈیا اور جرنلسٹ کی سیکیورٹی کے حوالے سے دنیا کے خطرناک ترین ممالک میں شمار ہوتا ہے. اس چیلنج سے ہم نے کیسے نمٹنا ہے. پھر اس کے علاوہ جو اس وقت ہمارے جو میڈیا انڈسٹری ایک بحران کا شکار ہے کہ ہزاروں لوگ جو اس کے اندر اپنے روزگار سے ہاتھ دھو جی, بیٹھے ہیں, بہت سے ہمارے کیمرہ مین, صحافی, یہ کسی بھی انفارمیشن منسٹر کو حل کرنے کے لیے ترجیح دینی چاہیے. پھر پی ٹی وی جو ایک اسٹیٹ چینل ہے اس کے اپنے مسائل ہیں, وہاں پر پینشنرز کو تنخواہ نہیں, ان کی پینشنز نہیں مل رہی. یہ سارے چیلنجز ہیں جو چیلنجز جو
इसकी बुनियाद पर किसी भी इंफॉर्मेशन मिनिस्टर की कारकर्दगी को जांचना चाहिए मेरे नजदीक। जहां तक ताल्लुक है पॉलिटिकल ठीक है, पॉइंट मैं स्कोरिंग इसी पर मैं चाहती हूँ फवाद चौधरी तो साहब, वो तो फवाद हम चौधरी साहब से सियासतदान उनकी आपस में राय लेना चाहती हूँ। जी, फवाद चौधरी साहब, क्योंकि आज यौम आज़ादी सहाफ़त भी है और अभी जो रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स ने एक रिपोर्ट शाया की थी जिसके मुताबिक पाकिस्तान के जो दर्जा है 3 पॉइंट कम हुआ है आपकी हुकूमत जब से आई है, और आपकी जो मंशूर था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, उसमें तो ये वाज़ेह तौर पर लिखा हुआ था कि आज़ादी सहाफ़त को यकीनी बनाया जाएगा। क्या हुआ? देखिए, 2 हिस्से हैं। पहले मैं जो मुस्तफ़ा साहब बहरान की बात कर रहे हैं, पहले मैं 1 मिनट उस पे बात करना चाहता हूँ। जब मैं इन्फॉर्मेशन मिनिस्टर था, उस वक़्त भी मैंने बार-बार ये इशारा किया था फ्रैंकली, और अब भी मैं ये समझता हूँ कि मीडिया को जो बहरान है, वो टेक्नोलॉजी के बहरान का सामना है। उनको कोई इसके बिज़नेस बहरान के मॉडल का सामना नहीं है। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर आप यही हालात देखें, तो आप इस वक़्त उठा के देखिए कि इंडिया में किस तरह से जो है वो डाउन साइज़िंग हुई है और कितनी बड़ी तादाद में जो मीडिया वर्कर्स हैं, उनको अपनी नौकरियों से हाथ धोना पड़ा है। यहाँ पर भी पाकिस्तान में भी मैं उस वक़्त भी मैंने बताया था, और अब मैं फिर बता रहा हूँ कि जिस तरीके से इंटरनेट की रफ़्तार तेज़ हो रही है, जो ट्रेडिशनल मीडिया है, उसके जो असर है, उसका जो एक बिज़नेस मॉडल है, उसको तब्दील करना पड़ेगा। और ये बात दुरुस्त है आपकी कि हज़ारों कई जो लोग हैं, दर्जनों लोगों को नौकरियों से हाथ धोना पड़ा है। बट दूसरी तरफ हमें ये भी देखना चाहिए कि कई 100 यूट्यूब चैनल्स पाकिस्तान में जो हैं वो सामने आए हैं, और लोग जो हैं वो यूट्यूब चैनल्स से पैसे भी बना रहे हैं। तो एक तो ये टेक्नोलॉजी का लेकिन दुनिया फवाद में साहब, एक मसला सिर्फ बिजनेस मॉडल का नहीं है। हम बार बार सिर्फ रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स की रिपोर्ट्स नहीं देखिए, ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान की रिपोर्ट देखिए, फ्रीडम नेटवर्क की नहीं, अभी रिपोर्ट मैं उस देखिए, तरफ तो आई आज़ादी सहाफ़त के हवाले से बार बार कही जाती है। और ये आज़ादी जैसे मैंने कहा कि आपकी हुकूमत आज़ादी के दौरान ही ऐसा हुआ कि जो आसिफ अली जरदारी हों, मरियम नवाज़ हों, इसहाक डार साहब हों, उनकी जो इंटरव्यूज़ हैं या तो वो बंद किए जाते हैं या इंटरव्यू चलता है ऑफ एयर किए जाते हैं। एक्चुअली मैं अभी उस सवाल के जवाब पे तो आ ही नहीं था। वो तो आपने अपना सवाल रिपीट कर दिया। हाँ। मैं सिर्फ़ पहले सवाल के ऊपर था कि ये जो मुआशी बहरान है, उसकी जो वजह है वो क्या है, और वो मैं समझता हूँ कि टेक्नोलॉजी का ज़्यादा बहरान है, वो कोई बिज़नेस का बहरान नहीं है। तो दूसरा हिस्सा है, मैंने जब ये इंटरव्यूज़ को रोकने की बात आती है, सेंसरशिप्स की बात आती है, मैं ज़ाती तौर के ऊपर बिल्कुल इसके खिलाफ हूँ। मैं मीडिया सेंसरशिप्स के ऊपर मेरा बिल्कुल पॉइंट ऑफ व्यू है। मीडिया को आप सेंसर नहीं कर सकते, और चाहे पैमरा के ये रूल्स अमेंड हुए, इसी तरह जो मेरे दौर के जब मैं इंफॉर्मेशन मिनिस्टर था, 8-9 महीने कोई एक हमने जो है वो मीडिया के ऊपर कोई इस किस्म की सेंसरशिप जो है वो नहीं आई है। हाँ, ये पिछले 12-13 महीनों में इस तरह के वाक़यात हुए हैं, और मैं ये समझता हूँ ये नहीं होने चाहिए, और मुझे पूरी उम्मीद है कि जो नए मिनिस्टर इन्फॉर्मेशन आए हैं, और आज आसिम बाजवा साहब आए हैं, वो इसको यकीनी बनाएँगे, और जो सेंसरशिप्स का जो मामला है उसके ऊपर वो उनकी मुझे शिबली फराज साहब का, आसिम बाजवा साहब का पॉइंट ऑफ व्यू चूँकि एग्ज़ैक्टली पता है, और मैं बिल्कुल आपको समझता हूँ कि उनका पॉइंट ऑफ व्यू बिल्कुल ये है कि किसी किस्म की ना जहाज़ की यही वजह तो नहीं थी फवाद चौधरी साहब, क्योंकि आप सेंसरशिप के खिलाफ हैं कि आप चल नहीं पाए ज्यादा देर। नहीं, शायद ऐसी वजह नहीं होगी, इतनी बड़ी वजह नहीं थी। आम तौर पे जब आप इस तरह के ओहदों के ऊपर से हटते हैं, तो आपको पता चलता है कि बहुत छोटी-छोटी वजह के ऊपर हटे, बड़ी बातों के ऊपर अक्सर बंदे सर्वाइव कर जाते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, एक और मौजू पे बात करते हैं। वो जो सिंध और विफाक के दरमियान या तो कोविड-19 के खिलाफ जो एक हिकमत अमली है उसके हवाले से चलती रहती है, एक चिपकलश चलती रहती है। उसके अलावा 18वीं तरमीम के हवाले से भी बहुत जो बात होती है, उसमें भी लड़ाई झगड़े सामने आ रहे हैं। मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब 19 मार्च को जब उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, सख्त सवाल किए गए थे उनको वज़ीर आज़म इमरान खान के हवाले से, तब भी उन्होंने बहुत नरम लहजा था, ये कहना था कि हमारे वज़ीर आज़म हैं, हम उनके साथ हैं। लेकिन अब हमने देखा है कि जिस तरह से एक जंग चल गई है विफाक और सिंध के दरमियान, उसकी एक झलक आपको सुनवा। मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब, क्या ठान ली है कि लड़ाई ही करनी है? बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की जो लास्ट प्रेस कॉन्फ्रेंस थी वो भी काफ़ी ज़्यादा जारहाना थी। देखिए अंबर, अभी नहीं बल्कि इससे पहले भी जब कभी ऐसा कोई मौका आया कि जिसमें कोई कौमी लीडरशिप को इकट्ठा करना हो, कोई फैसला करना हो, तो उस वक्त भी जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन हैं बिलावल भुट्टो साहब, उन्होंने हमेशा एक पॉजिटिव रोल प्ले किया।
آپ کو یاد ہوگا کہ جس وقت اسلام آباد کے اوپر کچھ مذہبی لوگ حملہ آور ہوئے، انہوں نے چیف جسٹس آرمی چیف کے اوپر کفر کے فتوے لگا دیے، تو اس وقت بلاول بھٹو ہی تھے جو آگے بڑھے اور انہوں نے کہا کہ قدم بڑھاؤ عمران خان، ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ پھر جب کشمیر کا مسئلہ ہوا، بھارت کے ساتھ کشیدگی عروج پہ پہنچی، وہ کہ اس وقت بھی وزیر اعظم نے مناسب نہیں سمجھا کہ وہ اپوزیشن کو اعتماد میں لیں، ان کے ساتھ ملیں، آرمی چیف نے قدم آگے بڑھایا، انہوں نے بریفنگز دی، اس وقت بھی ہم نے حکومت کا ساتھ دیا۔ اور جب یہ بحران شروع ہوا، یہ وبا پاکستان کے اندر پھیلنی شروع ہوئی، ہم سب کے علم میں ہے کہ کہاں پر کوتاہیاں ہوئیں، کس بارڈر پر ہوئیں، ہم نے کسی چیز کا ذکر نہیں کیا، نہ ہی بلاول صاحب نے اپنی پریس کانفرنس میں ذکر کیا۔ انہوں نے حکومت کو اپنی تمام جو سپورٹ تھی اس کا انہوں نے یقین دلایا، لیکن بدتدریج اس کے بعد سے یعنی کہ ہم یہ مصطفیٰ دیکھ صاحب رہے یہی ہیں ظاہر ہو رہا ہے کہ حکومت سندھ اور بلاول بھٹو زرداری صاحب کی کچھ بس ہو گئی تھی۔ دیکھیے آبویسلی ہم کافی عرصہ تک وہ باتیں برداشت کرتے رہے جو حکومت اور حکومت کے کئی ترجمانوں کی طرف سے کی جاتی رہیں، اور پھر آخرکار ہم نے جو مدعا سامنے رکھا، پھر عوام کو اگر اس کے اندر پذیرائی نظر آئی، لوگوں نے تعریف کی، ہم اپنی حد الوسطی کوشش کر رہے ہیں کہ اس وقت ہماری سب سے پہلی جو پرائرٹی ہونی چاہیے وہ عوام کی جان کی تحفظ ہونی چاہیے۔ وزیر اعلیٰ سندھ پریس کانفرنس ٹھیک ہے، کرتے ہیں، وہ عوام کے آگے ٹی وی سکرینز پر بیٹھ کر ہاتھ باندھتے ہیں کہ دیکھیے خدا رہا یہ وقت سیاست کا نہیں ہے، ہم اس سے آگے اور کیا کر سکتے ہیں۔ لیکن اگر بالکل ہی حالات کو اس طرف لے کے جایا جائے، اور میں یہ فرینکلی امبر یہ بھی سمجھتا ہوں کہ عوام بھی اس وقت یہ نہیں چاہتے کہ وہ اسکرینوں کے اوپر دیکھیں کہ سیاستدان آپس میں الجھ رہے ہیں، ایک دوسرے سے دست و گریباں ہیں۔ لیکن ہمیں لیکن اس وقت ایسا یہ چل قومی تو رہا ہے مصطفیٰ صاحب آپ کی بات بالکل درست ہے کہ اس وقت اتحاد تو نظر آنا چاہیے۔ اب ایک اتحاد نظر آیا تھا جب آرمی ایکٹ میں جو ترمیم ہوئی تھی، تو اس وقت اتحاد نظر آیا تھا۔ آپ کو لگتا ہے جس طرح سے باتیں ہو رہی ہیں کہ پاکستان مسلم لیگ نواز شاید 18ویں ترمیم کے حوالے سے کچھ لین دین کر سکتی ہے، بارگننگ کر سکتی ہے، کیا یقین ہے، آپ کو اعتماد ہے کہ نون لیگ ساتھ دے گی؟ کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی کا تو 18ویں ترمیم پہ ایک موقف ہے کہ اس کو چھیڑا نہیں جانا چاہیے۔ دیکھیے نون لیگ کے بارے میں تو کچھ نہیں کہہ سکتا، لیکن اتنا میں ضرور کہہ سکتا ہوں کہ جس وقت 18ویں ترمیم پاس ہوئی تھی تو اس وقت یہ کنسنسس کے ساتھ ہوئی تھی، اور اپوزیشن جماعتوں کو تو آپ ایک سائڈ پہ رکھیے، اس وقت حکومت کی حلیف جماعتیں جو ہیں ان میں سے ایک حلیف جماعت جو ہے اس کا موقف بھی اس کے اوپر کوئی حکومت سے ملتا جلتا نہیں ہے۔ مینگل صاحب کا موقف، ان کی پارٹی کے سینئر رہنما لشکری رحسانی صاحب، انہوں نے پریس کانفرنس کی اور انہوں نے واضح طور پر کہا کہ 18ویں ترمیم کے اوپر ٹھیک ہے، وہ حکومت کے موقف کے ساتھ ہم آہنگی نہیں رکھتے۔ اسی طرح ایم کیو ایم کی بھی ریزرویشنز ہیں، تو حکومت اپنے حلیفوں کو، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ وقت نہیں ہے یہ گفتگو چھیڑنے کا، یہ وقت نہیں ہے یہ بات کرنے کا، جب ہم اس وبا سے نکل جائیں سر سلامت ٹوپی ہزار، ہم بھی ٹھیک ہے۔ بہت ساری گفتگو آپس میں کریں گے، سیاسی گولہ باری ایک دوسرے کے اوپر کریں گے، میں آپ کو یہاں روکتی ہوں کیونکہ میرے پاس وقت تھوڑا سا رہ گیا ہے، فواد چودھری صاحب کا بھی موقف شامل کرنا چاہتی ہوں۔ فواد چودھری صاحب، وقت نہیں ہے 18ویں ترمیم پر اس وقت جو بحث کرنے کا یا چھیڑنے کا، آپ کا موقف؟ دیکھیں 18ویں ترمیم کا جہاں تک تعلق ہے نا، اس کے دو حصے ہیں۔ ایک حصہ ہے ڈیولوشن پارٹ کا، یعنی جو اختیارات مرکز سے صوبوں کو منتقل ہوئے ہیں، یہ حصہ اس کے اوپر کنسنسس ہے، اس کے اوپر کوئی اختلاف رائے نہیں ہے، اس کے اوپر ساری پولیٹیکل پارٹیز سمجھتی ہیں، اور بشمول تحریک انصاف کے، بلکہ تحریک انصاف تو پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این سے آگے جاتی ہے، اور ہم کہتے ہیں آرٹیکل 140A کو امپلیمنٹ کرنا چاہیے، اور ڈیولوشن ڈسٹرکٹس اور تحصیل کو جانی چاہیے، اور پروونسز سے بھی اختیارات نیچے جانے چاہیے۔ سو ڈیولوشن پارٹ کے اوپر کوئی پرابلم نہیں ہے۔ پرابلم کہاں پہ ہے؟ پرابلم ہے جہاں پر آپ نے جو کوارڈینیشن ہونی چاہیے وہ پارٹ مسنگ ہے۔ فار ایگزامپل ایچ ای سی کو آپ لیں، اگر آپ کی ہائر ایجوکیشن، آپ کی جو پروونشل یونیورسٹیز ہیں وہ نیچے سے نیچے جا رہی ہیں، تو ظاہر ہے کہ آپ کو ایک کوارڈینیشن بنوانی ہے فیڈرل ہائر ایجوکیشن کمیشن میں، اور جو پروونشل ہائر ایجوکیشن ہیں ان میں آپ کو ایک ربط پیدا کرنا ہے کہ وہ کیسے ہم ان کو بچا سکیں۔ ہیلتھ کا اگر معاملہ آتا ہے تو آپ کو ایک اس کے اندر جو ہے جو ڈیولوشن مکمل ہوئی ہے اس کو آپ کو یونیورسٹیوں میں چھکے مارے تھنک ہیں، کرنا بات ہے۔ کی طرف نہیں، لیکن فواد چودھری اسی صاحب، طرح سے کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ کا بھی پلیٹ فارم موجود ہے، ایک وزارت بھی ہے جو رابطہ کاری میکینزم، کرنے کی اس کا مقصد ہے، وہ بھی فعال نظر نہیں آتی۔ ایگزیکٹلی، ہاں تو ایگزیکٹلی آپ نے بالکل صحیح کہا۔ اور جو کونسل آف کامن انٹرسٹ میں دوسری امپورٹنٹ بات ہے کہ یہ بحث اس لیے ایک غیر متعلقہ بحث ہے کہ پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی اگر اس کے اوپر ساتھ نہیں دیتے ہیں تو امینڈمنٹ ہو ہی نہیں سکتی ہے۔
تو جب تک کنسنسس نہیں ہوگا، جب تک تینوں پارٹیز کے درمیان ایک سوچ نہیں ہوگی تو امینڈمنٹ تو ہو ہی نہیں رہی. اور جس طرح سے میں نے آپ سے پہلے عرض کیا، ڈیولیوشن کے اوپر پی ٹی آئی جو ہے وہ بالکل واضح ہے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ ڈیولیوشن ہوئی ہے سینٹر سے پروونسز کو، وہ بالکل صحیح ہوئی ہے، اور اس کے اوپر کوئی جو ہے وہ دو رائے نہیں ہے. کوارڈینیشن والا پارٹ جو ہے اس کے اوپر ضرور بات ہونی چاہیے، اور ہمیشہ جو امینڈمنٹس ہیں یا جو قانون ہیں ان میں ترمیم آتی ہے. دوسری بات، میں ٹھیک پہلے ہے، آپ نے جو سوال کیا اس کی طرف آنا چاہتا ہوں، جو سندھ اور کوئکلی کیونکہ میرے وفاق پاس میں. وقت تھوڑا رہ گیا، میں نے بریک پہ جانا ہے. دیکھیں میں اگر آپ صرف دو آپ سے یہ جملوں میں کہنا اس کو چاہتا ہوں، کوئی اتنا بڑا جو ہے وہ ہنگامہ نہیں ہے جس طرح سے آپ کر رہے ہیں. روزانہ این سی او سی ہوتی ہے، اس میں سندھ کی ریپرزنٹیشن بھی ہوتی ہے. تمام فیصلے جو ہو رہے ہیں پاکستان میں پاکستانی میڈیا کو تو پریز کرنا چاہیے جس طریقے سے یہاں کی ہینڈلنگ ہوئی ہے. چاہے کووڈ-19 کا جو یہ جو کرائسس ہے، جو عالمی کرائسس ہے، جس طریقے سے حکومت پاکستان نے اس کو ہینڈل کیا ہے، اور آئی مسٹ سے کہ چاروں پروونسز نے جس طریقے سے اس میں ساتھ دیا ہے وفاق کا، اس کے اوپر تو ہمیں ایک دوسرے کو ایکچولی تھپکی دینی چاہیے کہ بہت اچھا پاکستان اس کرائسس سے انشاءاللہ نکل رہا ہے، بجائے اس کے کہ ہم آپس میں لڑنے بڑھنے کی باتیں کریں. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. میرے پاس کیونکہ اس سیگمنٹ کے لیے وقت ختم ہو گیا. مصطفیٰ نواز کھوکر صاحب، فواد چودھری صاحب، آپ دونوں کا بہت 18ویں ترمیم پہ مزید بات کریں گے. پاکستان مسلم لیگ نواز کے حوالے سے بہت ساری اطلاعات بھی آ رہی ہیں. سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی صاحب جواب دیں گے بریک کے بعد. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. کل وزیر ریلوے شیخ رشید صاحب نے ایک انکشاف کیا تھا ہمارے پروگرام میں. کیا کہا تھا آپ کو یاد دلاتے ہیں. شاہد خاقان عباسی صاحب سے مزید سوال کریں گے اس پر. جی شاہد خاقان عباسی صاحب، بہت بہت شکریہ ہمیں وقت دینے کا. سوال یہ پیدا ہوتا ہے، اسد عمر صاحب کے ساتھ کس کی ملاقاتیں ہو رہی ہیں؟ ٹاپ لیڈرشپ کا کہہ رہے ہیں شیخ رشید. کوئی علم نہیں ہے جی، یقین کریں. یہ ان کی بات ہے نا، یہ جو ریلوے والے ہیں وہ قانون کی بات کرتے ہیں، جو قانون والے ریلوے چلا رہے ہیں. یہ حکومت نہیں، سرکس ہے بدقسمتی سے. ہماری کسی سے بات نہیں ہوئی، کسی سے رابطے میں نہیں، کسی سطح پر، کسی سطح چلے پر، اسد عمر سے نہیں، کسی سطح پر، کسی سطح پر بھی کس ایشو پر بات ہو. جو بات ہونی کھلم کھلا ہوگی. اگر آئین میں ترمیم چاہیے، قومی اسمبلی میں بل لے آئیں، وہاں پر بات ہوگی، پورے پاکستان کے سامنے ہوگی. لیکن اس سے پہلے بھی ملاقاتیں ہوتی ہیں، بات چیت ہوتی ہے، کمیٹیز ہوتی ہیں. ملاقاتیں بالکل ہوتی ہیں. اپوزیشن لیڈر کے کمرے میں ملاقاتیں ہوتی ہیں، یہ اسپیکر کے کمرے میں ملاقاتیں ہوتی ہیں. یہ تو پروسیس ہے جمہوریت کا، اس میں کوئی سودا نہیں ہے، کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے. تو کیا وجہ ہو سکتی ہے کہ شیخ رشید صاحب اس قسم کا انکشاف آپ کر رہے ہیں، اور وہ یہ خاص ایک نام لے رہے ہیں، اسد عمر صاحب کا نام لے رہے ہیں؟ یہ آپس میں کابینہ میں وزیر ہیں. یہاں وزیر اعظم کو پتہ نہیں وزیر کیا کر رہے ہیں، وزیروں کو پتہ نہیں وزیر اعظم کیا کر رہا ہے. ایک وزیر دوسرے پہ الزام لگاتا ہے. عجیب سی حکومت ہے، ایسا ہوتا نہیں ہے عام طور پہ. نہیں، لیکن کوئی تو وجہ ہوگی کہ اس وقت یہ بات کہنا کہ نیب جو ہے عید کے بعد ٹارزن بن جائے گا. شہباز شریف صاحب اور نواز شریف صاحب کو بچانے کے لیے نیب ترامیم جو ہے اس پہ بھی کچھ ایک بارگننگ پوزیشن جو ہے وہ 18ویں ترمیم کے ذریعے. ٹارزن کیا ہوتا ہے جی؟ ذرا جان نیب میں جو جان لگانی تھی لگا لی، اب کیا اور جان کیا لگائیں گے؟ لیکن جو اور لگانی وہ لگا لیں. جو سوال ہے وہ وہیں کا وہیں ہے. پھر ایسے وقت پہ شیخ رشید صاحب نے ایسی کیوں بات کی؟ یہ اس سے پوچھیں. دیکھیں، یہ لوگ سستی شہرت کے لیے ہر بات کرنے کو تیار ہیں. یہ پوری اس حکومت کا یہی حال ہے، ان کے وزیروں کا یہی حال ہے. ہر قسم کی باتیں کرتے ہیں، بعد میں یو ٹرن کر لیں گے. یہ بات صرف شیخ رشید صاحب کی نہیں ہے، کیونکہ ایک اخباری رپورٹ بھی ہے اس کے مطابق فاروق ایچ نائک جو پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما ہیں، ان کے ساتھ آپ کی بھی ملاقات ہوئی تھی، اور یہ نیب قانون میں ترامیم کے حوالے سے ہوئی تھی. جی بالکل درست بات ہے. ہماری 6 مہینے سے ملاقاتیں ہو رہی ہیں نیب قانون کے اوپر. لاسٹ ملاقات میرا خیال ہے 2-2.5 مہینے ہو گئے ہیں، کیونکہ نیب قانون جو تھا وہ فاروق نائک صاحب نے سینٹ میں ایک بل کمیٹی میں بھیجا تھا، انہوں نے پاس بھی کر دیا کمیٹی سے. ہم نے قومی اسمبلی میں کنسیڈر کر رہے تھے، تو میں اس کمیٹی میں نہیں ہوں، بٹ میں نے خود کہا کہ میں پیش ہوتا ہوں، آپ کو بتاتا ہوں کہ نیب قانون میں کیا خرابیاں ہیں. ہم نے نیب کو فیس کیا ہے. تو تقریباً فتیانہ صاحب کی مہربانی ہے جو چیئرمین ہیں، انہوں نے تقریباً پونا گھنٹہ دیا، تو میں نے ایک شک ان کو دکھائی کہ اس شک میں یہ خرابی ہے. اس کے بعد ہم نے فاروق نائک صاحب کو مسودہ بھی لیا، جو حکومت کے آرڈیننس ہے وہ بھی لیے، اور اپنا بھی جو شامل کرنا تھا وہ بنا کے ان کو ایک ڈاکیومنٹ دے دیا کہ یہ ترامیم ہیں جن کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے. تو اس میں پاکستان مسلم لیگ نواز، کیونکہ جو خبریں آ رہی ہیں، جو آپ کی ایک تجویز یہ ہے کہ جب تک اپیل پروسیس
जो एग्जॉस्ट नहीं होता तो उस वक्त तक नाअहली नहीं हो सकती, उस वक्त तक, और ये ख़ास तौर पर मुतासिर करेगा मियां नवाज शरीफ को, मरीम नवाज साहिबा को? नहीं देखें, ये शामिल है, ये जो आपकी जो तजावीज़ है। मरीम नवाज साहिबा तो कौमी असम्बली की मेंबर ही नहीं है। बिल्कुल ठीक है, ठीक है, जो कन्विक्शन तो है ना जी, कन्विक्शन तो है जी कन्विक्शन है। दूसरी बात मियाँ साहब के हवाले से ये है कि उनकी जो कन्विक्शन है वो सुप्रीम कोर्ट से हुई है 62-63 में, उसके बाद नैब की भी हुई है। हम जो बात कर रहे हैं वो ये है कि मुझ पर आप इल्ज़ाम लगाते हैं, मुझे नैब कोर्ट कन्विक्ट कर देता है, मैं कौमी असम्बली का मेंबर हूँ, मेरी सीट खाली हो जाती है, मैं हाई कोर्ट में जाता हूँ, मैं बहाल हो जाता, मुझे कन्विक्शन ओवरटर्न हो जाती है, क्या आप मेरी सीट बहाल करेंगे? करेंगे तो कैसे करेंगे? ये इंसाफ के बुनियादी तकाजे हैं कि जब तक अपील का प्रोसेस खारिज ना हो उस वक्त तक मेरी सीट बरकरार रहे, वरना ये कोर्शन का तरीका है। ये दुरुस्त है। तो ये तजवीज़ जो है आपने दी है, जो नैब में कानून में तरमीम होने जा रही हैं, ये पाकिस्तान मुस्लिम नवाज की तरफ से एक तजवीज़ ये है, ये दुरुस्त जी, उस खबर है। कानून में शामिल है, ये मैंने एक्सप्लेन भी किया था उनको, जैसे मैंने आपको एक्सप्लेन किया है। और इसका इतलाक एक शख्स पर कम अज़ कम नहीं होगा, उसका नाम मोहम्मद नवाज शरीफ है, क्योंकि उनकी कन्विक्शन जो है वो सुप्रीम कोर्ट ने 62-63 में अलहदा की है, नैब के तहत नहीं की। ठीक है, यहाँ तक तो खबर दुरुस्त है। 18वीं तरमीम के हवाले से आप भी पहले कुछ एतराज़ उठाते रहे हैं, और इस पे हमेशा होता है वफाक समझती है कि सूबों को ज़्यादा पैसे चले जाते हैं। 18वीं तरमीम पे पाकिस्तान मुस्लिम नवाज का मौक़िफ़ क्या सिर्फ वसाइल के हवाले से है, इख्तियारात के हवाले से है? क्योंकि अभी भी फवाद चौधरी साहब जैसे कह रहे थे कि डेवोल्यूशन पे तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बल्कि शायद ज़्यादा आगे बढ़ती है नून लीग से और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से। जी, तो 18वीं तरमीम के 3 हिस्से थे जो मुझे याद आते हैं। एक था कि कंकरेंट लिस्ट ख़त्म हुई और सूबों को इख्तियारात मिल गए, अगर उसमें इख्तियारात में कमी नहीं करनी वो बात तो ख़त्म हो गई। दूसरा था कि ज़िया-उल-हक़ का नाम निकाला गया था, तो अगर नाम वापस डालना है तो डलवा देते हैं, कोई बात नहीं है इजाज़ुल-हक़ भी खुश हो जाएगा। तीसरा जो था वो सदर के इख्तियारात थे कौमी असम्बली को डिज़ोल्व करने के, यानी हमने एक नीम सदारती निज़ाम से वापस पार्लियामेंट्री सिस्टम कर दिया था, उसको ख़त्म करना बहुत बड़ी गलती होगी और कम से कम PMLN उसका हिस्सा नहीं बनेगी। तो आज 18वीं तरमीम एज अ शिक एग्जिस्ट नहीं करती कानून में। कानून है, एक आइन है पाकिस्तान का। अगर आप आइन में हुकूमत को तब्दीली चाहती है, उसको मुल्क चलाने में मुश्किलात पेश आ रही हैं या कोई बेहतरी चाहते हैं तो बिल ले आए, उस पर बात हो जाएगी। क्या नैब कवानीन में जो तब्दीलियां आप चाह रहे हैं ये बार्गेन हो सकता है इस पर? नहीं, बार्गेन नहीं होता, कवानीन में बार्गेन नहीं होता। नैब कानून को अपनी जगह पर देखा लेन देन तो होती ना सियासत नहीं, में। लेन देन नहीं होती। देखें, आप क्या लेन देन करेंगे कि मैं तो ज़िया-उल-हक़ का नाम नहीं डालना चाहता हूँ, आप डालना चाहते हैं, अब मैं आपसे लेन देन कर लूँगा, ज़िया-उल-हक़ का नाम वापस डाल देते हैं 18 दफ़ा। ये अक्ल तस्लीम नहीं करती ना। नैब कानून मुझे नहीं चाहिए। नैब कानून प्रोसेस तो होता है ना, जब कानून साजी होती है तो प्रोसेस तो यही होता है ना कि तजवीज़ होती हैं, कुछ डाला जाता है, कुछ निकाला जाता है। वो लेन देन पे नहीं होती, वो आपकी एक ओपिनियन होती है एक इशू पर। आप इशू रखेंगे, मसलन आप कहते हैं कि जो NFC अवार्ड पे जो लिमिटेशन है 18वीं तरमीम में कि उससे कम नहीं होगा, एक फ्लोर बनाया गया है, आप उसको ख़त्म करना चाहते हैं, ठीक है, बैठ के बात कर लें। लेकिन देखिए, जैसे शाहिद खाकान अब्बासी साहब, जब 18वीं तरमीम पर भी जब बातचीत चल रही थी और ये प्रोसेस पूरा चल रहा था, तो उस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज चाहती थी कि ये 2 दफ़ा के वज़ीर आज़म से ज़्यादा बनने पर जो कतगन है वो ख़त्म की जाए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की ये ख्वाहिश नहीं थी, ये नून लीग की ख्वाहिश थी। लेन देन का से इससे मुराद है जी, पार्लियामेंट्री निज़ाम में जनरली नहीं होती लिमिटेशंस ऑन टर्म। अगर आप करना चाहते हैं, उसको हटाना चाहते हैं तो ठीक है। ये देखिए, हर चीज़ में बात हो सकती है। अच्छा, ये इतने क्रिटिकल इश्यूज नहीं है। नहीं, क्रिटिकल इशू नहीं है, लेकिन क्योंकि इस पे बात हो रही है और जो बात नहीं हो रही। देखिए, हम जो आइन आज है, तहरीक इंसाफ के रहनुमा तो कम से कम आकर टेलीविजन पर बार बार सवाल उठा रहे हैं और कह रहे हैं कि ये मसला है, हमें जैसे कोविड-19 का मसला सामने आया है, उस पेश आया है, 18वीं तरमीम की वजह से हमें मसाइल का सामना है। तो यानी कि बात तो हो रही है, वो चाहते हैं कुछ। ये वो लोग बात करते हैं जिनको आइन की अलिफ बे नहीं पता, जो उनके सारे वजीरों का यही हाल है। हुकूमत चाहती ही नहीं है। हुकूमत बिल बनाए, असेंबली में ले आए, कल ले आए, कल से उस पर बात करना शुरू कर देंगे। उससे पहले कोई बातचीत नहीं हो सकती। किस बात पर बातचीत होगी?
नवाज लीग कहाँ समझता है कि 18वीं तरमीम में कुछ तब्दीली आ सकती है, कुछ चेंजेस आ सकती है, बेहतरी लाई जा सकती है? 18वीं तरमीम में आइन में बहुत सी तब्दीलियां चाहिए। ठीक है, आइन में तब्दीलियां चाहिए, मगर खुसूसी तौर पर अगर 18वीं तरमीम की बात करें, मुझे कोई ऐसी बात याद नहीं आती। उसमें कम से कम जो मेरा दायरा इख्तियार रहा है 4 साल, जो ऑयल एंड गैस के मसाइल हैं, जो कि एक बड़ा हिस्सा था जो दिया गया सूबों को, पावर ऑयल एंड गैस, ये 3 इश्यूज हैं, उसमें ज़्यादा क्लैरिटी चाहिए और उसमें आप ज़्यादा इख्तियारात ट्रांसफ़र करेंगे प्रोविंसेस को जो आज हैं, उससे ज़्यादा इख्तियारात होंगे। उनके इख्तियारात में वहाँ पर एम्बिग्विटी है, उसको अभी तक वफाक इस्तेमाल करता है और उसने पूरी तरह इख्तियारात मुंतकिल नहीं किए सूबों को। तो वो एक क्लैरिटी मेरी नज़र में कम से कम ज़रूर चाहिए। लेकिन उसके अलावा भी अगर आइन में बहुत सी ऐसे इश्यूज़ हैं जो वक्त ने बताया है कि मुश्किल होती है, गवर्नेंस में भी, मुल्क के मामलात में भी, जैसे सूबे बनाने का मसला है, वो भी आइनी तरमीम आपको चाहिए, तो सूबों पे फैसला कर लें कितने सूबे बनाने। अब आप देखिए कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ज़ाहिर है बहुत मुखालफत कर रही है 18वीं तरमीम के हवाले से। बिलावल भुट्टो ज़रदारी तो बार बार यही कह रहे हैं कि इख्तियारात मज़ीद जो वफाक है उसके कम नहीं, बल्कि वज़ीर आज़म इमरान खान के हवाले से उनका यही कहना था कि ऐसा लगता है कि वो मेयर ऑफ इस्लामाबाद बन के रह ना जाए अगर छेड़ने की कोशिश की। लेकिन हमने ये भी देखा है कि जब आर्मी एक्ट में तरमीम की हवाले से बात हुई थी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उस वक्त चाह रहा था कि अपोजिशन की तरफ से कुछ तजावीज़ हो, लेकिन जो हुकूमत ने पेश किया उस पर एक तरह से रबर स्टैम्प कर दिया था पार्लियामेंट ने। आपकी मुखालफत थी? नहीं, देखिए, जो 18वीं तरमीम है, 18वीं, अगर कोई हुकूमत का वज़ीर या वज़ीर आज़म ये कहता है मैं 18वीं तरमीम को मन अन ख़त्म कर दूँगा, तो उसकी तो मैं मुकम्मल तौर पर मुखालिफ हूँ। ना हम ज़िया का नाम वापस चाहते हैं, ना हम नीम सदारती निज़ाम वापस चाहते हैं, ना हम सूबों के सिराज में कमी चाहते हैं। तो वो बात तो ख़त्म हो गई। जहाँ तक अमेंडमेंट का ताल्लुक आर्मी एक्ट में, एक शिक उसके अंदर थी कि एक्सटेंशन का हक दिया जाए, जो कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा था। हुकूमत ने नहीं कहा, ना अपोजिशन ने कहा, सुप्रीम कोर्ट ने कहा इसका फैसला करें। उसमें बहुत सी इख्तलाफ राय था। एक स्कूल ऑफ थॉट ये था, देखिए उसमें जहाँ तक करंट आर्मी चीफ के एक्सटेंशन की बात है, उसमें कोई दो राय नहीं थी कि अगर आर्मी ने अपनी राय का इजहार कर दिया है, ख्वाहिश का इजहार कर दिया है, हुकूमत ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया है, तो फौज को एम्बेरस मत करें, उनको एक्सटेंशन दे दें। लेकिन कानून साजी के हवाले से आपसे इख्तलाफात थे? नहीं, ये भी कानून का हिस्सा था जी। अब कानून में अगर एक्सटेंशन का हक डाला जाएगा तो ये प्रॉब्लम पैदा होगा। ये एक राय थी, ठीक है। अब जब सारी जमातें बैठी, उन्होंने कहा नहीं जी, जैसे ही ये है ऐसे ही पास किया जाए। वो पास हो गया, उसमें मैं भी शामिल हूँ, सारे शामिल हैं। आप इख्तलाफ ज़राए ज़रूर रखते हो, लेकिन जब जमात फैसला कर ले उसमें सब शामिल हो जाते हैं। लेकिन तरीक़ेकार पे तो आपका इख्तलाफ था ना? नहीं, तरीक़ेकार पे तो आज भी इख्तलाफ है। मैं तो कहता हूँ जब भी आप अपनी जमात के हवाले से इख्तलाफ था। देखें, इख्तलाफ उस वक्त होता है ना, जो जमात ने हमारे राय को कबूल नहीं किया तो बात ख़त्म हो गई। फिर जो जमात का फैसला वो मेरा फैसला है। मैं तो सिर्फ ये कहता था, बहुत से लोग ये कहते थे, और ये वक्त भी बताएगा कि ये ज़रूरी था कि हर कानून पर डिबेट होनी चाहिए। पार्लियामेंट उसको अगर कबूल भी करती हो, 342 के 342 मेंबर भी कबूल करते हो, लेकिन आपको रबर स्टैम्प बनता नज़र नहीं आना चाहिए। इसी वजह से आप वोट करने नहीं गए थे? नहीं, मैं तो अस्पताल में था, मैं इसी वजह से वोट नहीं किया। मैं आज भी कहता हूँ मैं उस तरमीम का हिस्सा हूँ। मेरी जमात का फैसला था, वो फैसला सर आंखों पर है। प्रोडक्शन ऑर्डर के बावजूद? प्रोडक्शन ऑर्डर 1 हफ्ता पहले इजलास शुरू हुआ था। उस दिन से जब वोटिंग हुई है, कोई प्रोडक्शन ऑर्डर जारी नहीं हुए। एक दफ़ा प्रोडक्शन ऑर्डर जारी होकर कैंसिल हुए। मैं अस्पताल में था, 3:30 बजे एक पुलिस का शख्स आया, उसने कहा जी कि आपके प्रोडक्शन ऑर्डर जारी हो गए और आपकी गाड़ी बाहर खड़ी है। मैं कहा मैं माजरत चाहता हूँ, मैं अस्पताल में, मैं नहीं जा सकता। क्योंकि अगर मैं पिछले 7 दिन मेंबर नहीं था, फिर आप भी मुझे मेंबर नहीं समझे। ठीक है, अब 18वीं तरमीम की तो हम बार बार बात कर रहे हैं, उसके लिए तो इजलास बुलाना होगा। मगर मसला ये है कि स्पीकर असद कैसर साहब, उनका पॉजिटिव निकला है टेस्ट, उनके बेटी का भी पॉजिटिव निकला है।
ان حالات میں ایک فزیکل جو قومی اسمبلی کا اجلاس ہے وہ تو بلایا جانا مشکل ہے. کیوں مشکل ہے؟ کوئی مشکل خطرہ نہیں. تو ہے نا. بالکل خطرہ نہیں ہے. میں آپ کے اگر ہم مثالیں دیکھیں, اگر برطانیہ کی مثال دیکھیں تو انہوں نے تو آن لائن ایک ورچوئل اجلاس بلایا ہے. دیکھیے اجلاس بلایا ہوگا, آپ کے اپنے معاملات ہیں, ان کا سسٹم بڑا فرق ہے. آپ ان کی ذرا سیٹنگ دیکھیں نا, ان کی سیٹنگ بالکل بینچز پہ ہے اور تقریباً آدھے سے زیادہ ممبر کھڑے ہوتے ہیں, وہ بیٹھتے بھی ان کی جگہ ہی نہیں ہوتی. تو اب میں آپ کے پاس آئی ہوں, آپ وہاں بیٹھی ہیں, وہ آپ کے کیمرہ مین ہیں, یہ کیمرہ مین ہے, اس طرح قومی اسمبلی میں بیٹھ کے آپ بات کر سکتے ہیں, کوئی ایسی مشکل نہیں ہے. ووٹنگ کے وقت ایک لیکن آپ ایک مثال بھی تو قائم ہوتی ہے نا کہ اگر آپ چاہتے ہیں لوگ سماجی فاصلے رکھیں اور پھر آپ دکھا رہے کہ اجلاس بھی بلائے جا رہے ہیں اور اس میں خطرہ بھی ہے, نہیں, پھر مثال کیسے قائم کرنی ہے پارلیمنٹیرین؟ ملک کے صدر خود انوالو ہوئے, وہ اسٹیٹ کی علامت ہیں, انہوں نے 20 نکاتی ایجنڈا بنایا کہ تراویحیں کس طرح ہوں گی. آپ اسی 20 نکاتی ایجنڈے پر عمل کرتے ہوئے قومی اسمبلی کا اجلاس بلا سکتے ہیں. اگر تراویح اس کے مطابق پڑھی جا سکتی ہے تو یقیناً قومی اسمبلی کا اجلاس بھی بلایا جا سکتا ہے. فواد چودھری صاحب تو کہتے ہیں کہ ہو سکتا ہے, ممکن ہو سکتا ہے ایک ورچوئل قسم کا اجلاس ہو سکتا ہے. فواد چودھری صاحب سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کے وزیر ہیں, ان کو کوشش کرنی چاہیے کہ وہیں پہ کوئی طریقہ کر دے کہ اجلاس ہو جائے. کوئی مشکل نہیں ہے. اگر اجلاس ورچولی تو آپ ووٹ کبھی کر ہی نہیں پائیں گے, پاسبل نہیں ہے, اس لیے وہاں پر ہونا ضروری ہے. مسئلہ یہ کہ بجٹ بھی تو آ رہا ہے, بجٹ سیشن بھی تو بلانے ہوں گے. جی تو بلائیں نا, میں تو کہہ رہا ہوں کوئی مشکل نہیں ہے, اس میں کوئی مشکل نہیں ہے. آپ نمائندہ اجلاس بلا لیں, سارے ممبر نہیں بیٹھیں گے, جو نہیں آنا چاہتے وہ نہیں آئیں گے, جو نہیں آ سکتے وہ نہیں آئیں گے, باقی بیٹھیں گے اور بات کریں گے. کورم پوائنٹ آؤٹ نہیں ہوگا, یہ رولز کو آپ سسپینڈ کر سکتے ہیں, اس میں کوئی مشکل نہیں ہے. ٹھیک ہے, 20 فٹ کے فاصلے بیٹھ جائیں, بہت بڑا ہال ہے, آپ نے دیکھا ہوگا. بالکل جی 20 فٹ فاصلے پہ بھی بیٹھا جا سکتا ہے. بہت بہت شکریہ شاہد خاقان عباسی صاحب میں وقت دینے کا. پروگرام کا وقت یہاں ختم ہوا ہے. ضرور ہمیں فیڈ بیک دیجیے گا ہمارے فیس بک پیج اور ٹویٹر ہینڈل پہ. اب ہوگی جمعے کو ملاقات. خدا حافظ.